अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टसरवाम के साथ मैं हफ्ज़ल लीदी। नाज़रीन, हुकूमत एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट के मसाइल को हल करने और बेहतरी लाने के लिए कोशां रहती है, लेकिन मसाइल जो कि त्यों रहते हैं क्योंकि जो कानून बनाए गए हैं एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट के लिए उनमें कहाँ तज़ाद है, क्या अफसरान अपनी मनमर्जी करते हैं। दूसरा, जो इस सेक्टर से वाबस्ता है एक्सपोर्ट से और इम्पोर्ट से, जो लोग इनसे कारोबार करते हैं, क्या उनसे कभी हुकूमत तजावीज़ लेती है कि उनकी जो हायल रिक्वायरमेंटें हैं किस तरह दूर की जा सकती हैं ताकि इंपोर्ट में और एक्सपोर्ट में बेहतरी लाकर जो आज डॉलरों के लिए हम एक एक अरब डॉलर के लिए दूसरों के तरले कर रहे हैं, शामते कर रहे हैं, खुशियाँ मना रहे हैं और हर शर्त मानने के लिए तैयार हैं, ये वैसे भी मसाइल हल हो सकते हैं। बहुत से ऐसे सेक्टर हैं जो एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट से वाबस्ता हैं। आज हम एक ख़ास सेक्टर पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं, वो है पाकिस्तान इंटरनेशनल फ्रेट फारवर्डर एसोसिएशन, जो कि इंडस्ट्री की बैकबोन है, मुआशरत में एक बड़ा नाम है। 6 अरब से ज़ायद वो टैक्स अदा करते हैं। इसके बावजूद जो फ्रेट फारवर्डर एसोसिएशन के मेंबरान हैं वो परेशानी का आलम है। कौन से ऐसे कवानीन हैं जिनकी वजह से वो परेशान है, जिनमें एक सबसे बड़ा ANF है और दूसरा कस्टम के कवानीन है। अफसरान जानबूझकर कवानीन का गलत इस्तेमाल करते हैं या कानूनी ऐसे हैं, इस पर आज गुफ्तगू करेंगे। और गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सईदुल्लाह खान साहब, आप एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, माहिर फौजदारी कवानीन हैं। उनके साथ मौजूद हैं राना तारक महमूद साहब, सीनियर वाइस चेयरमैन हैं पाकिस्तान इंटरनेशनल फ्रेट फारवर्ड एसोसिएशन के। राना साहब, मैं आपसे अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। पहले तो ये बताइएगा, ये जो पीफा है पाकिस्तान इंटरनेशनल फ्रेट फारवर्ड एसोसिएशन, इनके असल में मसाइल क्या हैं और कौन कौन से ये कानून है जो इन पर लागू होते हैं। अस्सलाम वालेकुम अफसर अयूबी साहब, पहले तो मैं आपको सलाम पेश करता हूँ। आपने जो आज टॉपिक चुना है और जिस पे हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं, ये बड़ा बर्निंग टॉपिक है। और पीफा के प्लेटफॉर्म से ये मैं आपको बताऊँ, मेरे मेंबर्स का बहुत हमारे साथ इसका प्रेशर भी रहता है और हमारे मेंबर की ये ख्वाहिश भी रहती है कि इसको सही प्रॉपर तरीके से एड्रेस किया जाए। तो आज के प्रोग्राम की वसातत से अगर एक भी साहब इक़्तिदार जो है या साहब इंसाफ जो हैं, अगर उन तक ये हमारा प्रोग्राम पहुँच जाता है, हमारी आवाज़ पहुँच जाती है और चंद लोग और चंद घराने अगर इसमें मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, तो मैं समझता हूँ इससे बड़ा काम, अच्छा काम कोई और नहीं होगा। बाकी कवानीन की हद तक जो है, जो ANF के कवानीन और कस्टम इंटेलिजेंस के कवानीन है, वो तो मेरे साथी सईदुल्लाह खान साहब, वो बड़े माहिर वकील हैं इस सिलसिले में, वो इसके ऊपर रोशनी डालेंगे। मैं समझता हूँ कि जी फ्रेट फारवर्डर एसोसिएशन जो है वो अपने 926 मेंबर्स हैं हमारे इस वक्त, सिर्फ हमारे पीफा के जो हैं। इसी तरह हमारा कैप है, उसके 300 से पूरे पाकिस्तान में, जी हाँ, पूरे पाकिस्तान में। और इसके अलावा इस इंडस्ट्री से हज़ारों लोग वाबस्ता हैं जो कि हमारी एसोसिएशन के मेंबर नहीं हैं लेकिन इंडिपेंडेंटली चला रहे हैं। तो ENF के कवानीन जो हैं और कस्टम के इंटेलिजेंस के कवानीन जो ख़ास तौर पर ड्रग के सिलसिले में हैं, वो इस कदर सख्त हैं और इस कदर उसका मिस यूज़ किया जाता है, आप मिस यूज़ ऑफ पावर कह लें आप, और उसकी वजह से हमारे बहुत से जो फ्रेट फारवर्डर हैं, जो दोस्त हजरात हैं, उनको नाजायज़ सज़ाएँ मिलती हैं। और आप यकीन करें, लाइफ इम्प्रिजनमेंट है और इसके अलावा बहुत सी सज़ाएँ जो हैं। आप तो सर्विसेज देते हैं या वो आप खुद वो सारी चीज़ें मंगवाते हैं? वो तो कोई चीज़ इम्पोर्ट होती है, एक्सपोर्ट होती है, आप सर्विसेज देते हैं या खुद वो करते हैं? अच्छा, देखिए, इसमें मैं आपको ये रोल जो है उसका डिफ़ाइन कर दूं कि बीइंग फ्रेट फारवर्डर या क्लियरिंग एजेंट, कोई भी आपकी एक्सपोर्ट पाकिस्तान से होती है वो हमारे बगैर नहीं हो सकती है, हमारे मेंबर के बगैर नहीं हो सकती है। वो उसका बाकायदा मेंबर होता है, कस्टम में बाकायदा उसका लाइसेंस है, उसको फ्रेट फारवर्डिंग करने के लिए बहुत से मुख्तलिफ लाइसेंस लेने पड़ते हैं, गवर्नमेंट के इदारों के साथ उसको सारी सर्टिफिकेशन अपनी करवानी पड़ती है। तो इस चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो एक प्रोसेस होता है कस्टम क्लियरेंस का या फ्रेट फारवर्डिंग का, वो एक थ्रू प्रॉपर चैनल हमारे रजिस्टर्ड मेंबर के साथ ही होता है। इसके अलावा डायरेक्टली जो इंपोर्टर एक्सपोर्टर है, उस आल्दो उसको इजाज़त है एक सेल्फ क्लियरेंस की, लेकिन वो बड़ी लिमिटेड सी है। जैसा एक आम बंदा वकील खिदमात हासिल करता है जनाब, तो आपका कौंसल मंतखब करवाता है इसलिए ताकि मेरे वो जो केस है उसको पेश कर सके अदालत। इसी तरह वो बिजनेसमैन आपसे सर्विस लेते हैं? जी बिल्कुल, हमसे सर्विस लेते हैं और हम जो भी सर्विस दे रहे होते हैं उनको, वो उनके बिहाफ पे होती है। उनकी जितनी डॉक्यूमेंटेशन होती है उनकी अपनी होती है एक्सपोर्ट की, और उसके ऊपर जो कंटेंट्स लिखे होते हैं वो लिखा होता है सेट टू कंटेन
کہ جی ہم اس کی ذمہ داری لیتے ہیں, اس میں گارمنٹ جا رہا ہے, اس میں کوئی اور چیز جا رہی ہے, انہوں پروڈکٹ نے جا لکھ کے رہی ہے. دیا ہوتا ہے اس میں. انہوں نے بالکل ایک انڈرٹیکنگ دی ہوتی ہے کہ جی ہم اس میں جو کنٹینٹس ہم لکھ رہے ہیں, ہم نے تو صرف ایک کنٹینر بھیجنا ہے, وہ تو بند ہے, کنٹینر بند ہے, اس میں پہلے سیل پیک ہے وہ. جی جی, وہ سیل ہوا وہاں پہ پیک ہوا ہے, جس کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. ہمارے پاس ایک ڈاکومنٹ آتے ہیں, ایک ونڈو ہے, اس ونڈو سے گزر کے مختلف جگہ سے گزر کے اس کے نمبر لگنے کے بعد وہ ایک یارڈ میں آتی ہے کسٹم کلیئرنس پروسیس کے لیے, اور اس میں جتنے ڈاکومنٹ لگے ہوتے ہیں, ہمارا تو صرف آخر میں ایک ڈاکومنٹ جو ہے وہ بھی کلیئرنگ ایجنٹ کا, جس کو جی ڈی آپ بولتے ہیں, گڈ ڈکلیریشن فارم بولتے ہیں, وہ اس میں ایڈ ہو جاتا ہے. یا وہ اس کو ہم جو اس وقت ہمارا ایکسپورٹر ہے اس کو ویبوک آئی ڈی ملی ہوئی ہے, ون ونڈو سسٹم جو ہے اس کے مطابق اس کے پاس آئی ڈی پاس ورڈ ہے, اس کی ونڈو میں جب تک وہ الاؤ نہیں کرتا ہے ہم لوگ پروسیس ہی نہیں کر سکتے. تو اس میں جتنی جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں ENF کی یا کسٹم انٹیلیجنس کی, جتنے پیرامیٹرز انہوں نے بنائے ہوئے ہیں وہ ہم پورے کرتے ہیں پہلے ایکسپورٹر سے, اس کے بعد جو ہے وہ شپمنٹ جو ہے وہ پروسیس ہوتی ہے. تو یہ تو اس کا ایک طریقہ کار ہے جو جس کے مطابق اگر پروسیس میں انہوں نے چیکنگ میں کوئی ڈرگ نکل آئی, دوسری نکل آئی, اس کا خمیازہ آپ کے ممبران کو بھگتنا پڑتا ہے یا اس کو جو پیچھے جس کا مال ہے اس کو بھگتنا پڑتا ہے؟ افضل ایوبی صاحب, یہی سب سے بڑا المیہ ہے کہ جی جہاں پہ ہم قانون کے مطابق, میں پھر وہی بات کہوں گا, قانون تو سعید بھائی اس کے اوپر قانون تو یہ ہے نا, قانون تو فنڈامنٹل رائٹس تو یہ ہے, فنڈامنٹل رائٹس جو جس کی چیز ہے وہ اس کا جواب دہ ہے, لیکن آپ تو سروس دے رہے ہیں. میں یہ پوچھ رہا ہوں, آپ اس کا خمیازہ بھگتتے ہیں. جس طرح ایک سنیارا ہے, وہ زیور بیچنے کے لیے کوئی آتا ہے تو وہ پورا ریٹ لے کے جاتا ہے, بعد میں پتہ چلتا ہے چور پکڑا گیا ہے, تو وہ سنیارے کو پکڑ لیتے ہیں, اس سنیارے سے زیادہ وہ وصول کرتے ہیں. وہ بھی قانون وہ اسی حوالے سے ہوتا ہے. یہ جو بات آپ نے کہی ہے نا, یہ بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں سرایت کر گئی ہوئی ہے. انصاف نام کی کوئی چیز جو ہے ہم میں نہیں ہے اس وقت, انفارچونیٹ سین ہے. یہ جو بات آپ نے کہی ہے بالکل ہمارے اوپر لاگو ہوتی ہے. اسی طرح ہمارے ہزاروں ممبران جو ہیں, ہزاروں ہمارے فریٹ فارورڈنگ انڈسٹری میں جو لوگ بیٹھے ہیں, ایون یہ کاغذ جو جتنے میں نے آپ کو ڈاکومنٹیشن بتائی ہے, اس میں اگلے مرحلے میں کلیئر کروں گا ڈاکومنٹ کیا چاہیے ہوتے ہیں. جی, اس کے باوجود اگر ہم نے ڈاکومنٹیشن کلیئرنس نہیں بھی کرائی ہے کسٹم, اور ہم نے صرف ایک کنٹینر دیا ہے, اس کی مثال میں آپ سے یہ دے دیتا ہوں کہ جی آپ ایک ٹکٹ خریدتے ہیں باہر سے, ایک ٹریول ایجنٹ سے ٹکٹ خریدتے ہیں, ایک مسافر آتا ہے آپ کے پاس, اپنا پاسپورٹ دکھاتا ہے, اپنا ویلڈ ویزا دکھاتا ہے, آپ اس کو ایک ٹکٹ ایشو کر دیتے ہیں. وہ ایئرپورٹ پہ جاتا ہے, پتہ لگتا ہے اس کے بیگ سے کوئی آدھا کلو ہیروئن نکل آئی ہے, تو کیا وہ آپ کو آ کے پکڑیں گے کہ آپ نے ٹکٹ ایشو کی تھی, آپ فیسیلیٹیٹر ہیں, آپ نے ٹکٹ ایشو کی ہے, یہ باہر جا رہا تھا, کینیڈا جا رہا تھا. بھائی میرا کام ہے ٹکٹ ایشو کرنا. آسانی کے لیے, اپنے عوام کے لیے, ناظرین کے لیے, ہم کسی پاسپورٹ بنوانے جاتے ہیں, لائنوں میں لگنا پڑتا ہے, ایک ایجنٹ ملتا ہے, وہ اس کو لائنوں سے بچاتا ہے, ٹائم بچاتا ہے, وہ فیس لیتا ہے, وہ اس کو پروسیس کروا دیتا ہے. تو اس میں کیا کہنا, وہ پاسپورٹ باہر جانے کے لیے بنوا رہا ہے یا اور کوئی کام کے لیے بنوا رہا ہے. اور بدقسمتی یہی ہے کہ جب یہ کسی شپمنٹ میں کوئی بھی ڈرگ پکڑی جاتی ہے, ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ کلپٹ کو چھوڑ دیں, پکڑیں آپ اس کو, لیکن آپ سب سے پہلے جی کرتے یہ ہے کہ جو آپ کا کلیئرنگ ایجنٹ ہوتا ہے یا فریٹ فارورڈنگ ایجنٹ ہے, سب سے پہلے آپ اس کو مجرم قرار دے دیتے ہیں. ملزم تو دور کی بات ہے, مجرم قرار دے دیتی ہے ENF اور دوسری کسٹم انٹیلیجنس. پھر بدقسمتی یہ کہ اس قانون کا سب سے بڑا جو ڈارک پہلو یہ ہے کہ اس کی انویسٹیگیشن جو ہے وہ پولیس ہی کر رہی ہوتی ہے, عام پولیس کر رہی ہوتی ہے. جو دائرہ کار اس میں ENF پکڑتا ہے, انویسٹیگیشن پولیس کرتی ہے اس قانون کے تحت. اور یہ قانونی بڑے ان کا سخت ہے. میں آتا ہوں, صحیح صاحب آپ کی طرف آتا ہوں, میں چاہتا ہوں کچھ آپ کی طرف چیزیں کو کلیئر کر کے انڈر ہوتا ہے, لیکن اس میں جو اس کا انویسٹیگیٹر ہے, جو IO ہے اس کا, وہ پولیس کا عام ایک SHO ہوتا ہے یا انسپیکٹر جنرل ہوتا ہے, وہ لوگ کر رہے ہوتے ہیں اس کی تفتیش. اور پھر اس میں وہی سلسلے شروع ہو جاتے ہیں کہ جی بے گناہ ہونے کے باوجود, ساری چیزیں آن پیپر دینے کے باوجود پتہ چلتا ہے کہ جناب بس آپ ملزم ہیں یا مجرم ہیں. اگر جو ایکچوئل لوگ بھی پکڑے جاتے ہیں, جن کا کنٹینٹس ہوتا ہے, جس کا سبسٹینس ہوتا ہے, وہ بھی پکڑے جاتے ہیں, لیکن اس کے باوجود لیکن اتنی دیر میں تو اس بندے کا کچومر نکل جاتا ہے نا, جو صرف سروس دے رہا ہے, وہ سارے غصہ ان کے ساری وہ جو زور ہوتا ہے, طاقت ہوتی ہے, اس کو اوپر گزار لیتے. جی میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ہمارا صرف میں جو اپنی میں بینگ اے فریٹ فارورڈر اور پیفا کے بہاف کے اوپر, میں صرف یہ اب تک یہ بات پہنچانا چاہ رہا ہوں یا دوسرے لوگوں تک بات پہنچانا چاہ رہا ہوں کہ جی ہمارے رول کو سمجھنے کی کوشش کی جائے کہ ہمارا اصل میں ہمارا رول کیا ہے. اچھا, کون سے ایسے ادارے ہیں جو آپ کی چیکنگ کے لیے, جس طرح ENF کا ایک ہو گیا, کسٹم انٹیلیجنس ہو گیا, اور کون سے ادارے ہیں جو آپ کو واچ کرتے ہیں؟ ASF بھی واچ کرتا ہے اور بہت سی دوسری ایجنسیز ہوتی ہیں, وہ واچ کر رہی ہوتی ہیں, دیکھ رہی ہوتی ہیں. لیکن میں نے پھر آپ سے گزارش کی ہے کہ ہمارا رول کیا ہے اس میں. ہمارا رول بڑا, اب رول کا قانون پہ آ جاتے ہیں. سعید اللہ خان صاحب,
तारक साहब ने तो बड़ी वाजिया बात कर दी। वो क्योंकि पहले अक्सर बचपन से सुनते हैं सुनियारा पकड़या गया जी, सुनियारा चक्की की तहन वो जेवर खरीदा है जी, चोरी का। सईदुल्लाह साहब ऐसे होता नहीं है। जो भी बेचने के लिए आता है उसके मत्थे पे नहीं लिखा होता ये सोना, या सोने के ऊपर लिखा होता है ये चोरी का है। तो वो तो पूरी कीमत तो वसूल करके जाते हैं बंदे। लेकिन जब कोई ऐसा मामला तो होता है तो पुलिस का सारा जोर, सारा नज़ला, सारी करप्शन उस सुनियारे के ऊपर गुजरती है। वही आज जो मैं समझ रहा हूँ, क्या वाकई एएनएफ का कानून ऐसा है जो जिसमें फंडामेंटल राइट्स का ख्याल ही नहीं रखा जाता, रूल ऑफ लॉ का कहीं ख्याल नहीं रखा जाता। जहाँ तक इस एएनएफ से मुराद है एंटी नारकोटिक्स फोर्स, जी जी और ये उर्फ़ आम में इसको एएनएफ बोलते हैं। हालांकि कानून है कंट्रोल ऑफ नारकोटिक सब्सटेंस एक्ट 1997 में ये कानून आया। एंटी नारकोटिक्स फोर्स एक इदारा है बेसिक इंसदाद मनशियात का वफाकी लेवल। इसके अलावा सूबाई लेवल पे जो प्रोविंशियल पुलिस है, ज़िलाई पुलिस है, और जो एक्साइज डिपार्टमेंट है उसके अंदर भी एक नारकोटिक्स कंट्रोल डिवीज़न होता है। तो वो भी नारकोटिक्स के मुलज़िमान को पकड़ सकते हैं, और एक्साइज वालों के अलावा पुलिस ख़ुद भी इन्वेस्टिगेशन कर सकती है और चालान बना के अदालत में देती है। जिन केसेस में एएनएफ इन्वॉल्व हो, जैसे कि किसी भी ड्राई पोर्ट पे या सी पोर्ट पे या एयरपोर्ट पे, बंदरगाह पे जहाँ पे किसी शिपमेंट में कंसील्ड होती है नारकोटिक्स और वो पकड़ी जाए, उसको चाहे एएसएफ पकड़े, चाहे कस्टम वाले पकड़े, या चाहे कोई भी पकड़े, उसकी तफ्तीश भी एएनएफ करती है, उसका चालान भी एएनएफ बनाती है। और एएनएफ की अदालतें भी अपनी स्पेशल कोर्ट्स होती हैं जिसे सीएनएस कोर्ट्स बोलते हैं। अब जहाँ तक कवानीन का आपने कहा कि जी इसमें ख्याल नहीं रखा गया ये बुनियादी हुकूक का, ऐसी बात नहीं है। कवानीन जो भी होते हैं, जो बनते हैं, हुकूमत वक्त जो कानून बनाती है उसमें अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं। ये जो एएनएफ का कानून है, इसको हमारी इवन अदालतों ने इसको ड्रैकोनियन लॉ कहा है, यानी ये ज़ालिमाना जाबराना किस्म का कानून है। और इसकी कानून की तो जो प्रोविज़न्स हैं वो स्ट्रिंजेंट, बड़ी सख्त हैं, उसमें सज़ाएं बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन उससे भी ज़्यादा अफसोस ये है, हमें उस पर कोई एतराज़ नहीं। जो आदमी ये मनशियात का धंधा करता है, ये इंसानियत के ख़िलाफ़ जुर्म है, ये पूरे माशरे के ख़िलाफ़ जुर्म है, कोई शक नहीं। उसको पकड़ने में तो हर आदमी को अपना किरदार अदा करना चाहिए जी, और उसको कैफिर किरदार तक भी पहुंचाना चाहिए। हमारे यहाँ बदकिस्मती सर यहाँ से शुरू होती है कि एक कानून बन जाता है, उसके तहत जो अथॉरिटी मिलती है, इख्तियार मिलता है, ये टू काउंट्स पर इसका गलत इस्तेमाल होता है। या शेयर मिसअंडरस्टैंडिंग ऑफ द लॉ, उसको वो समझ नहीं पाते, या वो विटिंगली उसका गलत इस्तेमाल करते हैं, जानबूझकर गलत इस्तेमाल करते हैं, बदनीयती की बिना पर गलत इस्तेमाल करते हैं। मेरी 32 साल की प्रैक्टिस है, और जिसमें मैंने मनशियात के सैकड़ों नहीं हज़ारों केस डील किए होंगे, और इसकी जो तफ्तीश है वो 98% तफ्तीश इसकी गलत होती है। तफ्तीश ही गलत होती है, तफ्तीश ही इसकी गलत होती है, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा जो मैं समझता हूँ, जहाँ आपने बात की थी इंसानी बुनियादी हुकूक की ख़िलाफ़ वर्जी, वह सच तो ख़िलाफ़ वर्जी नहीं, लेकिन किसी भी, चाहे वो मुलज़िम कितनी ही शदीद उसके ख़िलाफ़ नौइयत की इल्ज़ामात क्यों ना हो, उसको फेयर ट्रायल का हक़ हासिल है। अब आप मुझे बताइए कि एक आदमी जो किसी नारकोटिक्स पैडलर को पकड़ता है, वो एक ही आदमी एक ही कैपेसिटी में 4-5 काम करता है, वही उसका तफ्तीशी होता है, वही उसका सबसे पहले वो मुद्दई होता है, फिर वो तफ्तीशी होता है, मुद्दई भी वही, तफ्तीशी भी वही, भी वही, सीजिंग ऑफिसर भी वही, माल भी वही बरामद करेगा, और फिर तफ्तीश भी वो ख़ुद करेगा, चालान भी वो ख़ुद जमा करवाएगा। तो उसकी तो प्राइमरी ड्यूटी और उसकी ख्वाहिश ये है कि जिसको मैंने पकड़ा इसको मैं सज़ा करवाऊँ। सही है। क्योंकि ये जो कानून है, इसमें एक सेक्शन ये है
کہ اگر غلط کسی نے نارکوٹکس کسی پہ ڈالی تو اس پہ بھی 3 سال تک کی اس کو سزا ہو سکتی ہے پولیس افسر کو. اس لیے وہ یہ چاہتا ہے کہ جناب میں جس کو پکڑوں اس کو میں سزا کرواؤں. تو ایک آدمی جو اپنے ہی کاز کا خود ہی آپ اس کو جج کہہ لیں, آپ اس کو مدعی ہے, خود ہی جج ہے, خود ہی سارا فیصلہ کرنے والا ہے, تو وہ انصاف کیسے ہوگا؟ اچھا جہاں لوکل پولیس ہوتی ہے وہاں تو ایک آدمی کے پاس یہ آپشن ہے کہ وہ عدالت میں چلا جاتا ہے. نہیں, وہ ہائر اپس کو درخواست دے دے کہ جناب یہ جو تفتیشی ہے یہ ٹھیک تفتیش نہیں کر رہا, میری تفتیش چینج کی جائے. یہ جانبدار آدمی ہے, غیر جانبدار, وہ تفتیش چینج کرواتا. بدقسمتی سے جو ANF کا ادارہ ہے یہ اس میں کوئی اثر وہ نہیں ہے, اس میں تفتیشی تبدیل کی کوئی وہ نہیں ہے, وہ گنجائش ہی نہیں ہے. کیونکہ اس میں جو ان کا جو DG ہوتا ہے وہ بھی پاکستان آرمی سے ہوتا ہے, جو ان کے ڈائریکٹرز ہوتے ہیں وہ بھی غالباً بریگیڈیئر لیول کے لوگ ہوتے ہیں. تو وہ بیچارے جو ہمارے پاک فوج سے آئے ہوتے ہیں وہ سیدھے سادھے لوگ ہوتے ہیں, ان کو اتنا پتہ نہیں ہوتا. جو نیچے والا عملہ ہے یہ ان کو مس گائیڈ کرتے ہیں. تو ایک تو یہ کہ جو آدمی خود مدعی ہے وہ خود آپ کی اگر تفتیش کرے گا تو انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوں گے. دوسرا جہاں تک اس قانون کا تعلق ہے, قانون منشیات کی انسداد کے لیے تو بڑا اچھا قانون ہے, لیکن اس کو ہماری عدالتوں نے, عدلیہ نے ڈریکونین لا کہا ہے, کیونکہ اس میں جو اتھارٹی ہے تفتیشی آفیسر کے پاس وہ دنیا میں اور شاید ہی کسی اور تفتیشی کے پاس یا کسی انسان کے پاس. امریکہ کے پریزیڈنٹ کے پاس بھی وہ پاور نہیں ہے کہ وہ ایک اڑتے جہاز کو حکم کریں نیچے اتار دیں, یہ اتار سکتے. لیکن ان کے پاس اتنی اتھارٹی ہے کہ یہ بیچ سمندر میں سے شپ کو واپس بلوا لیں, یہ ہوا میں اڑتے ہوئے جہاز کو واپس نیچے اتروا لیں. کیا بات. تو اگر آپ اتنی ان کو اختیارات دیتے ہیں ہمیں اعتراض نہیں ہے, لیکن پھر جو اسٹینڈرڈ آف انویسٹیگیشن ہے وہ اس کے مطابق ہونا چاہیے. صحیح ہے. یہ دیکھو قانون تو کوئی بھی ہے, دنیا کا کوئی بھی قانون تو عوام کی بھلائی کے لیے بنایا جاتا ہے, عوام کی بھلائی کے لیے وہی قانون نافذ ہوتا ہے. لیکن معاملہ یہ ہے جس طرح بھی رانا صاحب کہہ رہے تھے وہ سارے ڈاکومنٹیشن پوری کر کے وہ چیزیں دیتے ہیں. جی میں اب آتا ہوں اس کی طرف, فریٹ فارورڈر کی. دیکھیں ہمارے ملک میں بدقسمتی سے فریٹ فارورڈر کا رول ڈیفائنڈ ہی نہیں ہے, حالانکہ یہ اراؤنڈ دی گلوب یہ مینیفیسٹلی کلیئر ہے کہ ان کا رول کیا ہے. دیکھیں اگر فریٹ فارورڈر نہیں ہے, آپ ملک سے ایک دانہ چاول کا یا چینی کا یا کسی اور چیز کا نہیں باہر بیچ سکتے. اسی طرح آپ کوئی چیز باہر سے منگوا بھی نہیں سکتے. اگر یہ ان کو آپ فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے اور یہ اگر ایک ہفتے کے لیے بھی بیٹھ جاتے ہیں تو آپ اندازہ لگائیں آپ کا ملک کہاں سے کہاں چلا جائے گا, جہاں پہلے ہی آپ کی امپورٹ زیادہ ہے, ایکسپورٹ نہ ہونے کے برابر ہے. ٹھیک ہے. اب ہوتا کیا ہے جی, ان کو جو ہمارے ANF ان کو ڈیل کرتا ہے ANF. ANF کے جو آفیسران ہیں, ایک تو بدقسمتی سے جو تفتیشی افسر ہوتا ہے اس کی کوئی ٹریننگ نہیں ہوتی. ایک تو اس کی وہ ٹریننگ نہیں ہے جو اس کی ٹریننگ اس قانون کے تحت ہونی چاہیے, پروفیشنل اس کی ٹریننگ نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ 99% وہ کرپٹ ہوتے ہیں. اختیار جب آپ کے پاس اتنا زیادہ آ جاتا ہے اور آپ اس کا غلط استعمال شروع کر دیتے ہیں, وہ خود فرعون بن جاتے ہیں, وہ کرپشن کی طرف پھر بندہ راغب ہو جاتا ہے. اچھا اب ہم آ جاتے ہیں کہ جی فریٹ فارورڈر کا رول اور ANF. دیکھیں میں نے بہت سارے کیسز میرے اب بھی جن میں میں بطور وکیل پیش ہو رہا ہوں, فریٹ فارورڈر کے جو بندے پکڑے ہوئے انہوں نے. اب وہ کیا ہوتا ہے, کیس ہی ان کا یہ ہوتا ہے کہ ایک شپمنٹ پکڑی گئی ہے جس میں نارکوٹکس کنسیلڈ ہے, یعنی اس میں چھپائی گئی ہے. تو جو چیز کنسیلڈ ہو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نیکڈ آئی سے نظر نہیں آتی. تو اگر وہ نیکڈ آئی سے نظر نہیں آئی اور آپ نے کسی اسپیشلائز طریقے سے اس کو کاٹ واٹ کے یا نکالا ہے یا اس کو کسی الیکٹرانک گیجٹ نے اس کو پکڑا ہے یا سنیفنگ ڈاگ نے پکڑا ہے, تو نظر تو وہ آپ کو بھی نہیں آئی. تو اگر وہ آپ کو نظر نہیں آئی اور آپ کو پکڑنے کے لیے مدد لینی پڑی الیکٹرانک گیجٹس کی یا سنیفنگ ڈاگ کی, تو پھر اب
اس سے کیسے توقع کرتے ہیں کہ وہاں جو کلیئرنگ ایجنٹ ہے اس کو کسا پتہ یا جو فریٹ فارورڈر ہے اس کو کیسے پتا ہوگا؟ اپنی زندگی تو کوئی داؤ پہ نہیں لگاتا. دیکھیں نہ وہ ایکسپورٹر ہے، جی جی نہ وہ چیز باہر بھیجنے والا ہے، نہ وہ منگوانے والا ہے، جی جی نہ وہ پروڈکشن والا ہے، نہ وہ پیکنگ والا ہے، نہ اس کے سامنے وہ پیکیجز تیار ہوئے ہیں. پتہ نہیں فیکٹریوں میں کہاں سے وہ مال کنسیل ہوتا ہے، سو اس کے لیے اسپیشل ڈائیاں بنائی جاتی ہیں اور اسپیشلائز طریقے سے سمگلرز جیسے جیسے قوانین سخت ہوتے ہیں ویسے ویسے وہ اس کے لیے راستے بھی اس طریقے سے وہ نکالتے ہیں، وہ بھی بڑے تیز ہوتے ہیں اس پر. تو اب ایک چیز ہے، اب اگر آئل فلٹر ہے اس میں سے اب نارکوٹکس برآمد ہو جائے تو آئل فلٹر میں سے آپ کو کیا پتہ، مجھے کیا پتہ، کسی اور کو کیا پتہ، اس کے لیے تو ایک اسپیشلائز ڈائی کی ضرورت ہے. اس کے بغیر تو وہ آپ اس میں نہ وہ آپ بنا سکتے ہیں نہ اس میں کنسیل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کے اوپر یہ لگاتے ہیں سیکشن 15 آف 15. اب 15 جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے کنٹروینشن آف سیکشن 14، پنشمنٹ آف کنٹروینشن آف سیکشن 14. اب سیکشن 14 میں یہ بھی ایک بہت ہی کوئی نئی بات نہیں ہے لیکن بہت سخت بات ضرور ہے. اب وہ کہتے ہیں جی سیکشن 14 کیا ہے؟ اس میں سب سے پہلے ہے ایسوسیشن، پھر اس میں ہے ایڈنگ، پھر ہے فیسیلیٹیشن، پھر کنسپائریسی ہے، پھر اٹیمپٹ ٹو کمٹ ہے، اور پھر کاؤنسلنگ ہے. صحیح. یہ 5-6 تقریباً 9 چیزیں یہ آ جاتی ہیں کہ اگر ان چیزوں کی میں آپ شامل ہیں، ایسوسیشن میں آپ شامل ہیں، تو بھی یہ ثابت اس نے کرنا ہے تفتیشی نے کہ یہ فریٹ فارورڈر ہے، یہ جو علاقہ غیر میں بیٹھا اسمگلر ہے، یا یہ جو وہ امپورٹر ایکسپورٹر ہے یہ اس کا ساتھی ہے. تو ساتھی تو وہ نہیں ہوتا، وہ آپ ثابت نہیں کر پاتے. وہی میں کہہ رہا ہوں، وہی تو سمجھتے وہ ثابت تو آپ وہ نہیں کر سکتے. نہ آپ یہ کہہ سکتے کہ اس نے اس کی مدد کی. میں نے اس کی مدد کی ایز اے فریٹ فارورڈر اس کی کنزائنمنٹ کو باہر بھجوانے کے لیے، کوئی شک نہیں. اور یہی میرا کام ہے. جی جی. میرا لیگل کام ہی یہ ہے کہ آپ میرے پاس آئیں اور آپ مجھے کہیں یہ میری کنزائنمنٹ ہے، میں نے بھیجنی ہے. آپ ایکسپورٹر ہیں، آپ اس کو بھجوا دیں، یا ایک ایکسپورٹر، آپ ایکسپورٹر ہیں، آپ میرے پاس آتے، میں فریٹ فارورڈر ہوں. جی. میں آپ کو کہتا ہوں کہ بھائی یہ آپ کا سامان بھجوانے کے لیے اتنے پیسے آپ کو دینے پڑیں گے، ایئر لائن کے یا شپ کے یا جو بھی. وہ آپ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے. مال بھی آپ ڈائریکٹ ایئرپورٹ آپ بھجواتے ہیں، صحیح. اس میں بھی میرا کوئی کردار نہیں ہے. ٹھیک ہے. جیسے رانا صاحب نے کہا کہ میں تو ایک ٹکٹ بیچنے والا آدمی تھا، میں نے ٹکٹ بیچ دی. اب آپ کو مجھے کیا پتا آپ کون ہیں؟ ٹھیک ہے. نہ قانون نے مجھے اس بات کی اجازت دی ہے کہ میں آپ کی تفتیش کرتا پھروں کہ آپ کون. ہاں اگر مجھے یہ پتا ہو کہ یہ جو بندہ میرے پاس آیا ہے یہ دراصل اسمگلر ہے، منشیات کا اسمگلر ہے، اور اس کی اس کنزائنمنٹ میں چیز موجود ہے، منشیات موجود، پھر اگر میں نے اس کے باوجود بکنگ کی تو میں گنہگار، تو پھر میں گناہ گار. صحیح کہہ رہے ہیں. تو چاہیے یہ ہے آسان طریقہ اے این ایف کے لیے بھی کہ وہ فریٹ فارورڈرز کو یا کلیئرنگ ایجنٹس کو بجائے ملزم رکھنے کے وہ بہترین گواہان ثابت ہو سکتے ہیں. بالکل گڈ. یہی میں اس طرف آپ ان کو گواہ رکھیں. دیکھیں یہاں ہمارے ملک میں جو انصاف کا نظام ہے وہ آپ کے سامنے ہے. کرپشن کا بازار بند ہو جائے گا نا. ہاں کرپشن کا بازار بند ہو جائے گا. اگر اس کو گواہ رکھ لیا تو پھر وہ کر نہیں سکیں گے. بس اب یہی میں نے آپ کو کہا نا کہ مس یوز آف اتھارٹی جو ہے تو یہ اس کی کلاسک ایگزامپل ہے کہ جس کو آپ کا بہترین گواہ ہے آپ اس کو ملزم رکھ لیتے ہیں. اور بدقسمتی سے جو اے این ایف کی کورٹس ہوتی ہیں، جو اسپیشل جج اے این ایف ہوتا ہے، وہ میں نے بہت کم ججز دیکھے ہیں جو انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. چونکہ وہ ان پر ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، انہوں نے گاڑیاں دینی ہیں. جوڈیشل سے نہیں ہوتے، وہ بھی اسی این ایف سے ہی ہوتے ہیں. نہیں، وہ ہوتے تو جوڈیشل سے ہیں لیکن وہ ہائی کورٹ کے براہ راست ماتحت نہیں ہوتے. ان کو اپوائنٹ کرتی ہے لا منسٹری. وہ جیسا ٹریبیونلز ہیں، جیسے ٹریبیونلز ہیں، وہ اسپیشل لا، اسپیشل کورٹ ہے. تو وہ اسپیشل کورٹ کے سارے جو نخرے ہوتے ہیں وہ پھر وہ محکمہ ہی برداشت کرتا ہے. مجھے بچوں کے لیے، اسکول کے لیے، کالج کے لیے گاڑی چاہیے، محکمے سے آ گئی، یا محکمے کی اپنی ہے، یا محکمہ نے جو لوگوں کی گھیری ہوئی ہیں وہ اس میں سے آئے.
میرے جتنے بھی باقی معاملات ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں ججز بھی انسان ہیں اور بدقسمتی سے ان کی بھی ٹریننگ ایسی نہیں ہے، ہمارا کلچر بھی ایسا ہے. کلچر بھی ایسا ہے، تو اس میں یہ بڑی پرابلم ہے، یہ کمزوریاں ہیں ججز کی بھی، وہ ان کے خلاف نہیں جاتے. اچھا آپ نے ان کو اور پھر سزا کتنی ہے؟ سزا، اور اب تو ریوائزڈ جو قانون 2022 میں ہوا اس میں اور مزید انہانس پنشمنٹ ہو گئی ہے. صحیح کہہ رہے اب اس میں پنشمنٹ اور بڑھ گئی ہے. تو جہاں 25 سال ایک فریٹ فارورڈر کو یا کسٹم کلیئرنگ ایجنٹ کو سزا دیتے ہیں تو ہائی کورٹ سے وہ بری تو ہو جائے گا، لیکن 25 سال تو ضائع ہو لیکن گئے. وہ 25 سال میں اگر اس کے 5 سال 6 سال وہ اندر رہے، اور جی جی. یہاں ہائی کورٹ میں بطور وکیل اپنا ایکسپیرینس شیئر کروں کہ میں ایسی اپیلوں میں پیش ہو رہا ہوں جہاں 15 20 دفعہ کیس لگتا ہے، 25 دفعہ کیس لگتا ہے، لیفٹ اوور ہو جاتا ہے. سنتے ہی نہیں ہیں. کیس ججز زیادہ ہی ہوتے نہیں ہیں. سنتے، صحیح کہہ نہیں رہے ججز بھی نہیں سننا چاہتے. ہیں. یہاں ججز بھی وہ کیس سنتے ہیں کہ ہاں جی کتنی سزا ہے، 5 سال ہے، مجھے انڈر گان کر دیں جی، میرے 3 سال اندر ہو گئے. وہ چھوٹا سا ایک آرڈر ہوتا ہے، وہ لکھا دیتے ہیں. ہاں جہاں ایویڈنس کو اسکین کرنے کی ضرورت ہو وہاں پھر وہ ججز بھی کنی کتراتے ہیں، پھر وہ بھی خان صاحب آپ کا پھر سن لیں گے، اب دیر ہوگی، یہ کیس زیادہ ہیں، کام زیادہ ہے، آپ کا پھر سن لیں گے. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ وہ شریف آدمی جو گھر سے نکلا اپنے بچوں کے رزق کمانے کے لیے، اور وہ معاشرے میں اس کی اچھا مقام ہے، عزت ہے، اور آپ کے اور ملک آپ کی اس ترقی کو اور خوشحالی میں اور چیئر اپ کا ٹیکس بھی اس سے وصول کر رہے ہیں. اور آپ اس کو منشیات فروش کا لیبل اس کے گلے میں ڈال کے آپ اس کو جیل بھیج دیتے ہیں. تو اس کی جو پیچھے فیملی ہے، 3 بچے 4 بچے 2 بچے، بیوی ہوگی، ماں باپ ہوں گے، بہن بھائی ہوں گے، آپ مجھے بتائیے وہ کس کو منہ دکھاتے پھریں، کس کے سامنے اپنی بے گناہی کا رونا روئیں؟ اگر آپ 6 سال بعد بری بھی ہو جاتے ہیں، ثابت ہو جائے اگر آپ، لیکن وہ لیبل تو لگ گیا. اچھا ایک تو ہمارے قانونی سسٹم میں یہ بڑا فلا ہے کہ اگر آپ نے میرے اوپر اتنا شدید ایلیگیشن لگائی ہے، میرے اوپر آپ نے ثابت نہیں کر سکے، اور میرے وہ 6 سال جو ہیں یا 7 سال یا 8 سال یا 5 سال جو ضائع ہو گئے، جو میری فیملی نے سفر کیا وہ تو چھوڑ دیں، جو میرے بچوں نے سفر کیا وہ تو چھوڑ. جب آپ کی اسٹیٹ، آپ کا معاشرہ میرے بچوں کی دیکھ بھال نہیں کر سکتا، اور آپ مجھے ایک فریولس کیس میں ڈال کے 25 سال سزا دیتے ہیں اور 6 سال بعد میں ہائی کورٹ سے بری ہوتا ہوں، تو پھر میں صرف بری کیوں ہوتا ہوں؟ پھر مجھے میرے وہ 6 سال کیوں نہیں لوٹائے جاتے؟ پھر جس نے مجھے اندر کیا ہے پھر آپ اس کو کیوں نہیں پوچھتے؟ اس کی انویسٹیگیشن کیوں نہیں ہوتی؟ پھر جس جج نے مجھے غلط پنشمنٹ دی ہے آپ اس کو کیوں نہیں پوچھتے کہ بھئی آپ کو وہاں جج لگایا تاکہ آپ لوگوں کی زندگی موت کے فیصلے کرتے ہیں، اور آپ آنکھیں بند کر کے فیصلے کرتے ہیں، آپ ان سے پوچھتے بھی نہیں ہیں. وجہ تو یہی ہے نا، اسی وجہ سے ہم 140 نمبر پر ہیں انصاف میں. ایک سپریم کورٹ کا پورا بینچ فیصلہ کر رہا ہے اور مجسٹریٹ اس کو ہم انصاف میں بے شک 140 پر، لیکن ہم فیسلٹیز میں 1 نمبر پر ہیں. ہم ججز کو جو فیسلٹی دیتے ہیں وہ شاید امریکہ بھی نہ دیتا ہو. بالکل صحیح بات کر رہے ہیں آپ. بالکل ہائی کورٹ کا ایک جج تو ابھی اسی تنخواہ کی بات آئی کہ جی 10 لاکھ 11 لاکھ، اور بھائی وہ آپ کو 1 کروڑ سے زیادہ میں پڑتا ہے 1 مہینے میں. کوئی شک اگر اس کی سہولتیں دیکھی جائیں تو. دیکھیں آپ اس کی عدالت میں جاتے ہیں، 6-7 ایئر کنڈیشن لگے ہوئے ہیں، اور وہ مغرب کے ٹائم جاتا ہے اور اس کا سارا عملہ بیٹھا ہوتا ہے اور وہ ایئر کنڈیشن آن ہے، تو بھائی وہ اس کا بل کون دیتا ہے؟ سرکار، عوام دیتی ہے نا، میں اور آپ دیتے ہیں، میرے اور آپ کے پیسوں میں سے، ٹیکس کے پیسوں میں سے دی. تو پھر اگر آپ اتنی فیسلٹیز لیتے ہیں تو پھر آپ سے ہماری توقع ہے کہ پھر آپ کم از کم اس کا 50% تو آپ ہمیں انصاف دیں. صحیح کہہ رہے ہیں. اور آج ہم ایک سیکٹر کو ڈسکس کر رہے ہیں. سعید اللہ خان صاحب، کتنے سیکٹر ہوں گے جن کا کتنے بڑے مسائل ہیں؟ ایف بی آر کو لے لے، ایک افسر ایک اسسمنٹ کرتا ہے، 2 ارب کا ٹیکس لگا دیتا ہے، اپیل میں جاتا ہے، وہ بھی ایف بی آر کا افسر ہوتا ہے. سر پچھلی دفعہ میں پچھلے دنوں مجھے ڈپٹی کمشنر آفس جانا پڑا، تو وہاں مجھے یہ دیکھ کے اندازہ ہوا کہ ہم اس سسٹم میں رہتے ہوئے ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکتا.
यही वजह है 75 साल में आज तक भी हम इस डॉलरों के पीछे आज तक हम कर्जे के इस पीछे बैठे। ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम में रहते हुए जी जी ना हमें किसी ने तरक्की कर, देखें अगर मैं तरक्की करूंगा तो डिप्टी कमिश्नर की क्या उसका क्या रोब होगा, उसकी क्या अहमियत होगी, कुछ नहीं होगी। सही कह रहे हैं, वो तो मुझे गुलाम रख के मुझे दबा कर खुश है। सही कह रहे हैं। अच्छा राणा तारक साहब, शहीदुल्लाह खान साहब ने बड़ी तफसील से सारी कानून के बारे में तफसील बताया। अब असल में मामला ये है, मुल्क तो हमारा है, हमने टैक्स देना है, तो इस मुल्क को अफसरान और जजेस को तनख्वाह मिलेंगी, ब्यूरोक्रेसी को भी तनख्वाहें मिलेंगी। हमने टैक्स देना है तो मुल्क की को तरक्की काम में होंगी। हमने टैक्स देना है बच्चों को एजुकेशन भी मिलेगी। हमने टैक्स देना है तो आवाम को सेहत भी मिलेगी। लेकिन जो टैक्स देते हैं, ये शहीदुल्लाह खान साहब की बात सही, वो टैक्स जो देते हैं उनकी कदर नहीं है लोगों को। हालांकि वो हुकूमत के पार्टनर हैं, हुकूमत के पार्टनर होने के बावजूद वो हर मुसीबत उनके ऊपर आती है, कभी हुकूमत के ऊपर नहीं आती, वो सारा कुछ खुद फेस करते हैं। लेकिन कब तक इन हालात को अगर सेट करना है, सही करना है, तो क्या आपके पास क्या तजावीज़ है, किस तरह हम बेहतर कर? मेरा ख्याल है सईद भाई ने बड़ी तफसील से और बड़े अच्छे अंदाज से इसके ऊपर रोशनी डाली है, और यही हमने जो चीज़ बताने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे आपने कहा कि हम तो डॉक्यूमेंटेड हैं, जैसे सईद भाई ने कहा है कि हमें तो प्राइम विटनेस होना चाहिए। आप हमें प्राइम विटनेस बनाएं कि जनाब हम डॉक्यूमेंटेड थे, हमारा एंटीएन है, हम चैम्बर के मेंबर हैं, हम एसोसिएशन के मेंबर्स हैं। पढ़े लिखे प्रोफेशनल सर, पढ़े लिखे के अलावा हम लोग फ्रेड फॉरवर्डर को जानते हो, जितने मेंबरान हैं वो आपके पढ़े लिखे और बड़े प्रोफेशनल बंदे हैं सर। वो उनकी सारे पाकिस्तान में बैकबोन है आपकी, वो सारे पाकिस्तान में हर जगह पे हमारा ऑफिस मौजूद है। जो हमारी एसोसिएशंस के मेंबर होते हैं उसको हम ऐसे मेंबर नहीं बनाते हैं, उसका एक सेट क्राइटेरिया रखा गया है कि उसकी ये चीज़ें पूरी होनी चाहिए, तब वो मेंबर होगा हमारा। वहाँ हमारी जो विजिलेंस कमेटियाँ बनी हुई हैं, जो मेंबरशिप कमेटियाँ हमारी बनी हुई हैं, वो मेंबरशिप कमेटियाँ भी जाके देखती हैं कि जी दफ्तर मौजूद है, सारी पिक्चराइजेशन करती हैं और बताती कितना अमला है, कितने अरसे से ये काम कर रहा है, उसकी बैंक स्टेटमेंट चेक की जाती है। हम अपना मेंबर बनाने के लिए इतना क्राइटेरिया जो है वो प्रवेल करवाते हैं। मैंने सुना है आपको कोर्स भी होते हैं सारी वो सारी चीज़ें तो अपनी जगह पे। अब ये जो ENF का जो मैं लिंक कर रहा हूँ, जो सईद भाई ने बताया कि क्या कसूर था एक फ्रेट फॉरवर्डर का, इसके अलावा एक एक्सपोर्टर की मैं बात कर रहा हूँ जिसके डॉक्यूमेंट इस्तेमाल होते हैं, उसका 14 जगह पे पहले उसकी रजिस्ट्रेशन होती है, 14 जगह पे पाकिस्तान गवर्नमेंट के मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में 14 जगह पे उसकी प्रॉपर रजिस्ट्रेशन होती है। एंटीएन बनता है, चैम्बर बनता है, सेल टैक्स बनता है, फर्म रजिस्ट्रेशन बनती है, हर चीज़ बनती है। एंड पे आके वो कस्टम में जाता है, वहाँ उसकी वीडियो बनती है कि आप ऑनर हैं, सारी चीज़ें हैं, वो दी जाती हैं सब उसको। फिर उसको ID पासवर्ड दिया जाता है जैसे आपका अकाउंट का आता है, यानी उसके जो डॉक्यूमेंटेशंस हैं वो एक प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन है। अब मैंने एज ए फ्रेट फॉरवर्डर जब उसकी शिपमेंट कस्टम करवाई है तो मैंने वो सारे डॉक्यूमेंट सेट साथ लगाए हैं। एक आपने मुझे फॉर्म दे दिया, मुख्तलिफ टाइम पे हमारी एसोसिएशन के बड़े नुमाइंदों ने, हमारे चेयरमैनों ने मुलाकातें की, हमारी कमेटियों ने मुलाकातें की DGNF ENF से और दूसरे लोगों से कि आप बताइए आपको हमसे क्या चाहिए। एक फॉर्म दे दिया कि जी ये चीज़ें होंगी, आप शिपमेंट बुक करने से पहले ये क्राइटेरिया करें। वो सईद भाई से, उनकी चैम्बर से भी हमने एक जो है वो सारी गाइडलाइन ली। तो आपका काम नहीं देखिए, नहीं मैं चेक की बात कर रहा हूँ कि जी आप कहते हैं कि जी एक शिपर है, एक एक्सपोर्टर है, उसके वेयर अबाउट्स आपके पास पूरे होने चाहिए जब आप शिपमेंट बुक करें। ये मेरी जिम्मेदारी लगी, पूरी होनी चाहिए, मैंने वो आपकी जिम्मेदारी में मैंने एक्सेप्ट कर लिया। ना वो सामान पैक इनकी मौजूदगी में हुआ, जी ना ये पैकिंग करने वालों डॉक्यूमेंट करने का भी उनके पास कोई तरीका ना ये उसके ट्रांसपोर्टर है, ना ये उसके एक्सपोर्टर है, ना ये उसके इम्पोर्टर है। सही कह रहे हैं। वो सामान पैक हो रहा है फैक्ट्री में सियालकोट में, जी वो कहता है जी मैंने टावल भिजवाने हैं, आप मेरा इतने केजी माल है, आप ये भिजवाएंगे बाहर, तो आप किराया मुझे बताइए, आप अपने चार्जेस बताइए, एयरलाइन के चार्जेस बताइए। हम उसके कहते हैं कि जनाब ये इतने चार्जेस है हमारे। जैसे तारक भाई ने पहले कहा कि हम उसको एयर टिकट बेचते डॉक्यूमेंटेशन पूरा करके दे रहे हैं। अच्छा नहीं, वो डॉक्यूमेंटेशन जो है सईद भाई, हम उसमें ये करते हैं कि हम वो डॉक्यूमेंटेशन पूरी करने के बाद हम शिपमेंट बुक करने से पहले अपने जॉब में लगाते हैं, अपने मेंबर को भी एजुकेट करते हैं कि जी ये सेमिनार मुख्तलिफ हमने करवाए, उनको एजुकेट किया कि यार ये डॉक्यूमेंट पूरे होने चाहिए। तो ENF ने केस पकड़ा, सबसे पहले तो वही जो उन्होंने बात की कि मदई जो है वो मदई बन जाता है, तफ्तीशी जो है वो सारा कुछ करता है, उसी वक्त उसी FIR में या उसको मुल्ज़म लिख लेगा या कहेगा इससे बरामद हुई है। बाद में जब वो असल मुजरम पकड़ता है तो फिर उसको कोई ज़िम्नियों में निकालता है, पैसे, रिश्वत और इतनी हरासमेंट है कि आपकी सोच है।
اب जिसने पैसे दे दिया वो तो अच्छा, बरी हो गया, अब मैं कहता हूँ जिसको ना कि दिया वो नामजद ये हो ना गया। अथॉरिटी से हम बैठे, जैसे सईद भाई ने कहा कि पाक फौज से लोग, पढ़े लिखे लोग आते हैं, सारी चीज़ें होती हैं, हम उनके साथ मिले, उनके साथ हमने बहुत सी सिटिंग की, फिर हमने उनको बताया कि जी ये आपने एक पेपर जो है हमारे साथ बैठ के एक SOP तय कर लिए कि अगर हमने कोई शिपमेंट बुक करनी है उसके साथ ये पेपर होना चाहिए। वो हमने कहा जी हम दिखाते हैं NF को, जब हमारा कोई मेयर पकड़ा जाता है वो कहता सर ये मेरे पास पूरा पर्चा है जिसमें पूरी तफसील है, कहाँ से शिपमेंट जानी है, कहाँ आनी है, और इसमें बैंक की इन्वॉल्वमेंट है, पैसा तो बैंक में आया ना, बाहर से पैसा बैंक में, एक्सपोर्टर के बैंक में आया, वो साथ लगा, FI फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट साथ लगा हुआ है। तो वो कहता छोड़े इसको, मैं नहीं देखता। हम कहते हैं जनाब ये अंडरटेकिंग हमने ली हुई है उसके लेटर हेड के ऊपर कि जी इसमें कोई सब्सटेंस पाया गया, नार्कोटिक्स पाई गई, बैन आइटम पाई गई, तो वो डायरेक्ट एक्सपोर्टर जिम्मेदार होगा। आप उसको भी नहीं देखते। और फिर अगर आपको पता भी चल जाए, ये क्या इतने भोले होते हैं, इनको सारा पता होता है कि जब ये कोई केस पकड़ते हैं इनको सारा पता होता है असल मुल्ज़म या मुजरम कौन है। एक इन्वेस्टिगेशन आप करें, हम उसके लिए तैयार हैं। हमने सारी हमारी एसोसिएशन इस बात के ऊपर मुत्तफिक हैं कि कानून जो इन्वेस्टिगेशन करना चाहता है वो हमसे करे, हम उसके लिए तैयार हैं, हम पूरा तावन करने के लिए तैयार हैं। लेकिन अफजल साहब अलमिया वही है जो सईद भाई ने बताया कि तफ्तीशी ने जब उसको साबित करना है कि जी उसने पकड़ा था, वो अपनी लॉग बुक में ये लिखता है जाते हुए कि मुझे खुफिया इत्तला मिली। खुफिया इत्तला उसको कहाँ से मिल गई? इसका मतलब यह है कि अगर कार्गो कंसील हो रहा था एक फैक्ट्री में, तो वहाँ क्यों नहीं पकड़ा? तो वहाँ क्यों नहीं पकड़ा आपने जो सारा चेन जो है वो जो गरीब और जो मासूम लोग थे, इनोसेंट लोग थे, आपने उसको इन्वॉल्व करवा लिया। आपने रास्ते में क्यों नहीं पकड़ा? आपने रास्ते में क्यों नहीं पकड़ा? आपने उसको पोर्ट पर क्यों पकड़ा? पोर्ट पर पकड़ के आप, उसके बाद आप जो उसके साथ हशर कर रहे हैं, अगर वो निकल जाता फिर आपके इल्म, आपकी बात इल्म में आ गई कि इस कंसाइनमेंट में कुछ चीज़ न मनशियात है और वो चली है पेशावर से या वो मालाकंड से चली है और वो कराची पोर्ट तक जाती है, और आप उसको रास्ते में भी नहीं इंटरसेप्ट करते, जहाँ से वो चली वहाँ भी नहीं इंटरसेप्ट करते, तो फिर ये इसी को बदनीयत थी। हम कहते हैं ये बदनीति राणा साहब जितने हुकूमती दावे किए जाते हैं वैसे जी, एक्सपोर्टर के लिए, इंपोर्टर के लिए हम सहूलियात दे रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, असल मसाइल तो ये अफसरशाही है, फिर इनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी जाती। सर देखें देने वाला कौन है? अफजल भाई तवज्जो क्या है, ANF के पास इतने लामहदूद इख्तियारात हैं। एक एक्सपोर्टर की शिपमेंट आती है, किसी का अंडर आती है ना? नहीं सर, अंडर, देखो राणा साहब वो भी किसी का अंडर है ना, अंडर बिल्कुल है, वो उसको कोई देखता है ना, वो देखता है ज़रूर है। अब देखना ये है कि एक आप, मैं को मज़ेदारी की बात बताऊँ और आप हैरान होंगे ये सुन के कि जी एक रेगुलर एक्सपोर्टर है, वो मैन्युफैक्चरर भी है, वो रेगुलर एक्सपोर्टर है, उसके खिलाफ किसी किस्म की कोई शिकायत भी नहीं है। हर 2 महीने बाद, 1.5 महीने बाद उसका एक कंटेनर जो है ANF मार्क कर लेती है। पोर्ट के ऊपर किसी को इजाज़त नहीं है, जब कंटेनर कस्टम होने के बाद ANF मार्क करती है। कस्टम होने के बाद कंटेनर मार्क हो गया, उसको खोला जाता है, उसकी पैकिंग के साथ जो हशर किया जाता है, फिर दोबारा पैकिंग हो ही नहीं सकती। पैकिंग होना तो दूर की बात है, जब वो जाता है उसके पास जाता है, बाहर के पास जाता है, किसी मुल्क में जाता है, वो पूरी पिक्चर भेजने के बाद एक तो क्लेम डालता है और दूसरा कहता है कि यार आइंदा आप मुझे कार्गो नहीं भेजें, आप इस काबिल नहीं है कि मुझे कार्गो भेजें। आप कितना रेमिटेंस लूज़ कर रहे हैं, आप अपने मुल्क की रेपुटेशन लूज़ कर रहे हैं। तो क्या ऐसा क्राइटेरिया नहीं हो सकता कि आप ज़रा इज्जत के साथ लोगों के साथ पेश आएँ? ज़रूर कानून को इम्प्लीमेंट करें, हम ये नहीं कहते कानून को ऐसा भी बना ले, जब कोई चीज़ कंसाइनमेंट जाती है उसको चेक करने के लिए अफसर पहले चला जाए, अपने सील जब पैकिंग करवा सील लगा नहीं करते ना सर। अब देखें वो इसके अलावा एयरपोर्ट्स के ऊपर स्कैनर लगे हुए हैं, हर चीज़ है, स्निफी डॉग हैं आपके पास, सारी चीज़ें मौजूद हैं, उसके बावजूद आप ये समझते हैं कि आप नहीं पकड़ सके। ये खुद कहते हैं, ये ANF वाले दावा करते हैं। तो फ्रेट फॉरवर्डर को क्या पता है जिसने वो कंसाइनमेंट आंखों से देखी भी नहीं है, और वो लिख रहा है कि जी सेट टू कंटेन। मैंने नहीं कहा, इसने कहा है, एक्सपोर्टर ने कहा है, मेरा कोई तल्लक नहीं है। मैंने तो एक सिंपल अच्छा एक डॉक्यूमेंट इसको थोड़े से डॉक्यूमेंट को थोड़े वो लेते हैं, एक कंटेनर आपने खाली किसी को दे दिया और आपने उसकी कहा कि जी मेरे बिहाफ पे वो फलां एक्सपोर्टर है, उसको कंटेनर जाएगा, उसकी क्लियरेंस भी कोई और करवा रहा होता है, या हो सकता है सेल्फ क्लियरेंस करवा रहा हो एक्सपोर्टर, लेकिन आपको पकड़ेंगे, आपने कंटेनर इशू किया था, आप भी आ जाए और उसको भी उसमें शामिल कर लेते हैं, फिर पैसे कमाते हैं। प्रोग्राम का टाइम खत्म हो जाएगा, अब असल कंक्लूडिंग करते हैं इसको मामला को। अब जिसका बजट पास हुआ है, पिछला साल आपका फ्रेट फॉरवर्डर पर बड़ा सख्त गया था, जिसमें LCs बंद रही, इंपोर्ट बंद रही, बड़े मामला आपके डिस्टर्ब हुए।
اب یہ بجٹ پیش ہو گیا ہے، اس کے علاوہ اب کوئی ہے مسائل جو دیکھیں مسئلے تو اپنی جگہ پہ موجود ہیں، آپ مجھ سے جتنا مرضی آنکھیں بند کرتے رہیں وہ اپنی جگہ پہ موجود ہیں۔ ریمیٹنس کی جو مسائل ہیں چونکہ ابھی تو آپ کے ابھی اپروولز آئی ہیں، ابھی آپ کے پاس ڈالر آئیں گے، اس کے بعد یہ ساری جو ہے وہ ساری معاملات جو وہ حل ہوں گے، وہ جو کہ تو ہی ہیں، تھوڑی بہت اس میں تھوڑی سی بہتری آئی ہے، یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ اس میں تھوڑی سی بہتری آئی ہے، لیکن اس طرح وہ حل نہیں۔ ابھی یہ لانگ ٹرم میں جا کے دیکھا جائے گا کہ جو انہوں نے ساری پالیسیز بھی بنائی، ابھی تو بجٹ پاس ہوئے 10 دن ہوئے ہیں، ابھی دیکھا جائے گا کہ جی ریمیٹنس آپ کے پاس کہاں سے آ رہے ہیں، آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے اس میں کیا ہے، ان کی ساری شرائط مانی گئی ہیں کہ ساری امپورٹ کے اوپر جو آپ نے بین لگایا ہوا وہ لفٹ کریں، ان کے کہنے پہ کیا گیا ہے۔ ڈالر جو ہے وہ اس کو یہ ریٹین رکھیں گے، اس کو ادھر 275-70 پہ ریٹین رکھیں گے، اس سے نیچے نہیں جائیں گے جی۔ اگر آرٹیفیشل اس طرح رہتا ہے جب یہ کھلے گا پھر کیا ہوگا؟ پھر وہی پہلے 30 روپے بڑھا سر دیکھیں 3 ارب ڈالر لے کے آپ نے 7 ارب ڈالر کی تقریباً ایکسپورٹ کم کر لی پورے ایک سال میں۔ 3 ارب ڈالر کے لیے یا 1 ارب ڈالر کے لیے آپ نے 7 ارب ڈالر کی ایکسپورٹ جو ہے وہ پچھلے سال جو ہے آپ کا لیس ہوا ہے۔ مطلب کیا سینس پرویل ہوتی ہے کہ جی آپ نے 1 ارب ڈالر کے لیے 7 ارب، آپ اس کی طرف توجہ دے لیتے بھائی، وہ 7 ارب اچھا تھا، وہ 7 ارب اچھا ہے یا 1 ارب اچھا ہے؟ اور 1 ارب لیتے ہوئے آپ نے پوری جو شرائط ہے ان کی سبسڈی بڑھا دیں گے، آپ نے 300 ارب ڈالر کا ٹیکس لگا دیا فوری طور پہ، اب بجلی کے بل بڑھیں گے ساری، یہ آپ ہی کیا پہ میرے اوپر آئے گا، سعید بھائی کے اوپر آئے گا، ہم ہی پے کریں گے۔ لیکن اس میں کوئی بہتری آئی ہے وہ جا کے اگلے 1-2-4 ماہ میں آپ کو کلیئر ہوگا کہ کیا بہتری آتی ہے۔ امید کی کرنیں تو ہیں سر، امید تو رکھنی چاہیے۔ اچھا سعید اللہ خان صاحب، آپ نے سن لی بات، دیکھیں ہونا تو یہ چاہیے جو ملک کی ترقی کے لیے، ملک کی عوام کی ترقی کے لیے، اپنے ملک کی سہولیات کے لیے ایسی سہولیات دیں جہاں پہ ایک بزنس مین ہے یا عام شہری وہ دونوں خوش ہوں، ٹیکس دینے والا بھی خوش ہو، ٹیکس جس کے اوپر خرچ ہو رہا ہے پیسہ وہ بھی خوش ہو۔ یہ سارے معاملات ہم جب دیکھتے ہیں الٹ چلتے ہیں، یہی وجہ 75 سال میں ہم بہت پیچھے جا رہے ہیں، ہم نے آگے جانے کی بجائے ہم بہت پیچھے جا رہے ہیں۔ آپ 1 ارب ڈالر کے، جس ابھی رانا صاحب بتا رہے ہیں 7 ارب کے آپ نے ایکسپورٹ بیٹا گرک کر لیا، لیکن 1 ارب ڈالر لازمی لینا ہے، پھر یہ معاملات حل تو اس طرح نہیں ہوں گے، ان کا پھر حل کیا ہے، سلوشن کیا ہے؟ سنسیریٹی، لیڈرشپ، جو دونوں کا فقدان ہے اس ملک میں۔ بدقسمتی سے نہ ہمیں پولیٹیکل لیڈر ایماندار اور سنسیئر ملے، نہ ہی ہمیں ڈکٹیٹر ایماندار اور سنسیئر ملے۔ کاش ان دونوں میں سے کوئی ایک ہمیں سنسیئر مل جاتا تو یہ جو آپ ایکسپورٹ وغیرہ کی اور یہ اتنے ڈالرز کی بات کر رہے ہیں، اگر آپ سٹڈی کر لیں پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتوں سے نوازا ہوا ہے جس کا ہم سوچ نہیں سکتے۔ جہاں آپ 24-25 کروڑ لوگ ہوں، ہزارہا ایکڑ آپ کے پاس زرعی زمینیں ہوں، دنیا کا سب سے بڑا نہری نظام آپ کے پاس ہو، 600-700 کلومیٹر کوسٹل لائن آپ کے پاس ہو، آپ کسی ایک پروڈکٹ پر توجہ دے دیں، کسی ایک پروڈکٹ پر آپ کے تمام خرچے پورے ہو سکتے ہیں، آپ کے تمام خرچے پورے ہو سکتے ہیں، آپ کے ملک میں خوشحالی آ سکتی ہے، آپ اتنا اناج پروڈیوس کر سکتے ہیں کہ اس سے یہ پورا کانٹیننٹ آپ اپنے علاوہ آپ ان کو بھی پال سکتے ہیں، ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں، آپ ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو، اگر آپ میں نہیں کہتا آپ گندم اگائیں، آپ چاول اگائیں، آپ یہ اگائیں، یہ تو ہو رہی، اس کو ریگولیٹ کرنے کی اور اس کو وہ باقاعدگی اس میں لانے کی ضرورت ہے سائنٹیفک طریقے سے۔ میں کہتا ہوں اگر آپ صرف ایک چارہ جس کو ہم گھاس کہتے ہیں، اگر آپ گھاس اگا لیں، آپ اربہ ڈالر کی گھاس بطور چارہ آپ باہر بھجوا سکتے ہیں، ایکسپورٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا پوٹینشیل دیا ہوا ہے، لیکن بات وہی سنسیریٹی۔ لیکن سعید اللہ خان صاحب آپ یہ صحیح کہنے چاہیے، جی جی، لیکن یہ لیڈر بھی ہوگا، لیڈر یہاں کا ہمارے جس طرح بیوروکریسی میں، اداروں میں، اور جس طرح یہ سارا کچھ، اس یہ جو بیوروکریٹک سسٹم اس وقت ان ووگ ہے ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک میں، ان کے ہوتے ہوئے میں اگر ڈپٹی کمشنر ہوں، میں آپ کو ترقی نہیں کرنے دوں گا، میں آپ کو دبا کر رکھوں گا، وہ یہ افسر شاہی جب تک ختم نہیں میں ہوگی۔ صاحب ہوں۔ اب مجھے یہ بتائیے، ایک ڈپٹی کمشنر کا اسکیل کیا 18واں، ٹھیک ہے، ایسی ہے، تو وہ کس طرح صبح سے لے کے رات تک ایئر کنڈیشن اس کا آن ہوتا ہے۔ اور میں نے کہا جب میں گیا ہوں اور مجھے جس بات کا افسوس ہوا تو وہ یہ تھا کہ تھرموسٹیٹ میرا خیال ہے 20 پہ تھا کہ 18، اور وہ
اس کا جو اسٹینو تھا وہ سیکٹری اس کا کمرہ تھا. تو میں دل میں یہ سوچوں کہ یار کبھی تم نے اپنے گھر میں بھی تھرموسٹیٹ 18-20 پہ رکھا ہے, اگر تم نے وہاں رکھا ہو تو یہاں بھی رکھ لو بھائی. اور اب تو سنا ہے کہ فارچونر دے رہے ہیں جو 1.5-1.25-2 کروڑ کی گاڑی ہے. سر 2.5 کروڑ کی ہوگی سر. اچھا 2.5 کروڑ کی ہو گئی ہے. اور اب ڈپٹی کمشنرز کو آپ فارچونرز دے رہے ہیں, کیوں؟ اس لیے آپ نے عوام کو اپنا روب دبدبا رکھنے کے لیے, روب رکھنے کے لیے کہ ہاں آپ صاحب ہیں, یہ محکوم بس. سید اللہ خان صاحب آپ کو بہت شکریہ, رانا طارق صاحب آپ کو بہت شکریہ. ناظرین, ہمارے ایکسپرٹ کا آپ نے گفتگو سنی اور مسائل کو سنا. بات چھوٹی سی ہے لیکن ہے, وہ کہتے ہیں نا شرم والی ہے. اگر یہ افسر شاہی ختم ہو جائے اس ملک سے, صرف پاکستان 75 سال میں جو ترقی نہیں کر سکا, صرف ایک نیت, ایک سمت اور ایک منزل. جس کے پاس تینوں چیزیں ہو نا, منزل کا پتہ ہو میری منزل یہاں میں نے پہنچنا ہے, نیت ہو پہنچنے کی, اور سمت کا پتہ ہو اس طرح چلنا ہے, تو آج جو ہم 1 ارب ڈالر کے لیے لوگوں کے پاؤں میں بیٹھے ہیں, یہ ہمیں بیٹھنا نہ پڑتا. آج بھی اس ملک کی تقدیر کو بدلا جا سکتا ہے, آج بھی اس قوم کی تقدیر کو بدلا جا سکتا ہے. صرف نیت, سمت اور منزل کا تعین کرنے کی ضرورت ہے. اگلے پروگرام تک کی اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.